नाजरीन, आप देख रहे हैं KNN न्यूज लाइव। मैं हूं कायनात। आइए आपको ले चलते हैं लाहौर, जहां पे CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DIG इन्वेस्टिगेशंस, DIG ऑपरेशंस, SSP इन्वेस्टिगेशंस मेरी कम्युनिटी के बहुत ही अजीज़ रिप्रेजेंटेटिव्स, प्रेस और पुलिस के सारे एहलकार, मेरी जब पोस्टिंग हुई है CCPO, तो मेरा एक विज़न था कि लाहौर पुलिस में से इस तरह की एक क्रीम को चुना जाए जो दर्द दिल रखने वाले हों और जो पब्लिक और कम्युनिटी के लिए उनके दिलों में एक ख़ास किस्म की एहसास हो और फीलिंग हो कि खल्क़े खुदा जिनकी खिदमत करने के लिए हमें इस मनसब पे फाइज किया गया है, वो उसकी सेंसिटिविटी को और उसकी खूबसूरती को वो जानते हों। तो इस सिलसिले में हमने एक सर्वे कंडक्ट किया कि लाहौर में जितनी भी फोर्स है उसमें से ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए जो कि इंटेग्रिटी वाइज, ह्यूमैनिटी वाइज, प्रोफेशनलिज्म के लिहाज से जो कि अच्छे क्रेडेंशियल्स रखते हों। तो इस सिलसिले में हमने एक सीक्रेट बैलेटिंग करवाई, सीक्रेट सर्वे करवाया अमंगस्ट 8000 पुलिस ऑफिसर्स, और हमने 8000 लोगों से सर्वे में क्वेश्चन किया कि ये जो 3-4 क्वालिटीज़ मैंने आपको बताई हैं कि प्रोफेशनलिज्म हो, उनके अंदर ह्यूमैनिटी, खल्क़े खुदा के लिए जो एहसास होना चाहिए वो हो, इंटेग्रिटी हो, ऑनेस्टी हो, तो वो हमें कुछ 100 के करीब लोग आइडेंटिफाई करके दें। तो ये जो क्रीम आपके सामने बैठी हुई है, ये वो लोग हैं जिनको कि हमारी लाहौर पुलिस के सीक्रेट बैलेटिंग, सीक्रेट सर्वे में इन लोगों की सिलेक्शन हुई। लोगों ने एक्चुअली इनको रेकमेंड किया कि इन लोगों की इंटेग्रिटी अबव बोर्ड है, इन लोगों की ऑनेस्टी अबव बोर्ड है, प्रोफेशनलिज्म और लोगों के लिए जो एहसास है कि कम्युनिटी के लिए इनकी जो फीलिंग्स हैं वो बहुत वाज़ेह तौर पे नज़र आती हैं। तो उसके बाद इसको जो कॉन्सेप्ट को जब कंसीव किया गया, तो मैं ये समझता था और मैं ये समझता हूँ कि हमारे थाने में एक ऐसा शख्स होना चाहिए जो एक्चुअली पुलिस का तो हो लेकिन वो कम्युनिटी की नुमाइंदगी करता हो। तो हम ये ऑफिसर्स जो हमने सिलेक्ट किए हैं, इनको हमने अपना नुमाइंदा नहीं बना के यहाँ पे थाने पे रखा, ऑल्दो इन्होंने पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी है। इनको हमने अवाम का और कम्युनिटी का नुमाइंदा बना के थानों के ऊपर इनको डिप्यूट किया गया है। तो बेसिकली जो एक फियर कह लें या एक हेजिटेशन कह लें आम आदमी को थाने में आते हुए जो होती है, उसको दूर करने के लिए कम्युनिटी गाइड जो है वो थानों के ऊपर डिप्लॉय किए गए हैं, उनको अपॉइंट किया गया है। मकसद ये है कि जब कोई कम्युनिटी का कोई आम या ख़ास आदमी जब थाने में एंटर हो तो उसको ग्रीट किया जाए, उसको रिसीव किया जाए, उससे पूछा जाए कि आप थाने पे क्यों आए हैं और मैं आपकी इस थाने में क्या मदद कर सकता हूँ। अगर वो कोई रिपोर्ट करने आए हैं, अगर वो पर्चा दर्ज करवाने आए हैं, अगर वो कोई गाइडेंस, कोई लीगल ओपिनियन, कोई जो भी जिस तरह की भी गाइडेंस, ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में, वट एवर उनकी जो पुलिस से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी सर्विस वो जो उसके हसूल के लिए जब वो थाने पे आते हैं, तो गाइड एज बीइंग द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द कम्युनिटी उनकी वो हेल्प करेंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि जो कम्युनिटी गाइड का जो कॉन्सेप्ट है, हमने इनको हर थाने के ऊपर एक अमृत धारे के तौर पे इनको अपॉइंट किया है कि वो तमाम छोटे मोटे जो पब्लिक के मसाइल होते हैं उनको हल करेंगे और उनको गाइड करेंगे। SHO से अगर उनकी मुलाकात करने की ज़रूरत है तो बग़ैर हेजिटेशन के ये SHO के साथ उसकी मुलाकात करवाएंगे। अगर तफ्तीशी अफसर के साथ इनका है उससे मुलाकात करवाएंगे, अगर ड्यूटी अफसर से है तो उससे मुलाकात करवाएंगे, मुहर्रिर से है तो उससे, और अगर कोई डाटा एंट्री ऑपरेटर के साथ अगर जो रिपोर्टिंग वगैरह करते हैं उस सिलसिले में अगर है तो वो उनको लेके फिरेंगे। ना सिर्फ ये कि अगर उनको कोई एप्लीकेशन अगर लिख के देनी है और उनको पता नहीं है कि एप्लीकेशन किस तरह से लिखी जाती है, तो ये उनको एप्लीकेशन लिखने में भी गाइड करेंगे और उनको उसमें हेल्प करेंगे। तो बेसिकली ये सीक्रेट बैलेटिंग से वो लोग जो सिलेक्ट हुए हैं, ये आपके सामने बैठे हुए हैं,
تو آج سے ہم یہ کمیونٹی گائیڈ کا جو ڈپلائمنٹ ہے، ان کا جو کانسیپٹ ہے، اس کو آج ہم اس کی اوپننگ سیریمنی رکھی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جتنے بھی کمیونٹی گائیڈز ہیں یہ تھانے کے ماتحت نہیں ہیں، یہ ڈائریکٹلی ایس ایس پی ایڈمن کو اور مجھے رپورٹ کریں گے. تو ڈیلی بیسس کے اوپر یہ تھانے کی ورکنگ کے اوپر ہمیں ایک ای میل سے رپورٹ لکھ کے بھیجیں گے کہ آج کے دن میں کتنے لوگ ان سے ملنے کے لیے آئے، کتنے لوگوں کی انہوں نے ہیلپ کی، کتنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا، اور اس کے بعد تھانے کے اندر جو جنرل ورکنگ ہے اس کے بارے میں ان کی کیا اوپینین اور رائے ہے. تو اس کے اوپر ظاہر ہے ہم لوگوں کو پھر تھوڑے بہت فیصلے کرنے میں کافی آسانی ہوگی کہ تھانے کی ورکنگ اچھی ہے، نہیں اچھی، بہتر ہونی چاہیے، ویک پوائنٹس کیا ہیں. مقصد اس کا یہ نہیں ہے کہ تھانے کے اندر کوئی جاسوسی کی جائے یا اس طرح کا، مقصد یہ ہے کہ تھانے کی ورکنگ کے اندر اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کیا کیا امپروومنٹ لائی جا سکتی ہیں. تو ہمارا یہ ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم نے تھانے کے اوپر کوئی جاسوس بٹھا کے بیٹھ رکھا ہے. تو یہ بیسیکلی ان کے آبجیکٹیوز یہی ہیں. تو میں چاہوں گا کہ ایک کمیونٹی گائیڈ اگر ہمیں اس تھانے میں تھوڑا سا ایک ڈیمو اگر ہو جائے تو بڑا اچھا ہوگا. تھوڑا سا ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کمیونٹی گائیڈ کیا کرتے ہیں اور کس طرح سے تھانے میں کسی بھی جو بھی سائل تھانے پہ آتا ہے، میں تو بلکہ سائل نہیں کہتا کیونکہ سائل ایک بڑا ڈریگیٹری سا ورڈ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی وزٹر اگر تھانے میں کوئی آتا ہے تو کمیونٹی گائیڈ اس کی کس طرح سے ہیلپ کرے گا. تو یہ جو کمیونٹی پولیسنگ کا جو کانسیپٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کمیونٹی گائیڈ جو ہے اس کانسیپٹ کو امپلیمنٹ کرنے میں یہ سب سے پہلا سٹیپ ہوگا. آلریڈی ہم لوگ کھلی کچہریاں کر رہے ہیں، کمیونٹی کے ساتھ ملنا جلنا، لوگوں کے مسائل کا ان کی دہلیز پہ جا کے حل کرنا، سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہ کمیونٹی پولیسنگ کے حوالے سے یہ ایک سٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن میں سمجھتا ہوں، اور جس سے کہ کمیونٹی پولیسنگ کے کانسیپٹ میں فروغ ملے گا. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں تو بالکل دیکھیں یہ سارے کے سارے جو آفیسرز آپ کو سامنے بیٹھے ہوئے جو کمیونٹی گائیڈز کے طور پہ ڈپلوائے ہو رہے ہیں، ان کا تمام کا ایکسپیرینس ایز تفتیشی، ایز آپریشنل آفیسر آلریڈی ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ تھانے کی ورکنگ کس طرح سے ہوتی ہے. اور جب یہ لے کے جائیں گے، میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ بیسیکلی کمیونٹی کے گائیڈ ہیں، کمیونٹی کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں. جب یہ کسی انڈیویجول کو جب تفتیشی افسر کے پاس لے کے جائیں گے تو تفتیشی افسر کو پتہ ہوگا کہ یہ ان کو کمیونٹی گائیڈ ساتھ ساتھ میں گائیڈ کر رہا ہے. تو اس میں چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف آئیں گی. ڈیفینیٹلی دیکھیں کہ آپ کوئی بھی سسٹم یا کوئی بھی انیشیٹو جب لانچ کرتے ہیں تو اس کا مطلب بالکل ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ یہ پہلے ہی دن کو پرفیکٹ قسم کا لانچنگ ہوگی. اس میں ڈیفینیٹلی کوئی تھوڑی بہت پرابلمز بھی آئیں گی، کچھ ہکپس بھی ہوں گے، اور وہ آہستہ آہستہ سے چیزیں فائن ٹیون ہوں گی. یہ کانسیپٹ آلریڈی بھی ایک دفعہ پہلے یوز ہو چکا ہے، لیکن ایز ایڈمن آفیسر تھا، ناٹ ایز دی ریپرزینٹیٹیو آف دی کمیونٹی. تو ہمارے اس کانسیپٹ میں ہم نے ان کو لانچ کیا ہے ایز ریپرزینٹیٹیو آف دی پبلک، ناٹ ایز دی ریپرزینٹیٹیو آف پولیس. تو یہ یونیفارم پہنتے ہیں، پولیس والے ہیں، بٹ دے ول بی آن دی پبلک سائڈ. تو جو ہم کہتے ہیں نا کہ تو ساڈے والے پاسے ہیں یا انہاں والے پاسے ہیں، تو یہ انہاں والے پاسے ہے. یہ بالکل ان کے اختیارات کو ڈسٹرب کرے گی. میں نے آپ کو جیسے بتایا نا کہ یہ نہ تو کوئی چیک سسٹم ہے، نہ کوئی جاسوسی سسٹم ہے، یہ بیسیکلی ایک فیسیلیٹیشن ہے. ایسے ہی ہے کہ آپ نے ایک فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ایک ریپرزینٹیٹیو جو کہ میرا ریپرزینٹیٹیو ہے یا ایس ایس پی ایڈمن کا ریپرزینٹیٹیو ہے تھانے پہ ہم نے رکھا، جو کہ پبلک کو فیسیلیٹیٹ کرے گا، پانی آفر کرے گا، ان کو جس ڈیسک پہ بھی ان کو جانے کی ضرورت ہے اس پہ لے کے جائے گا. جو بیسیکلی پبلک کی ایک ہیزیٹیشن ہوتی ہے، تھانے میں آنے کا ڈر ہوتا ہے، جو کہ لوگ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے ابھی بھی شاید لوگوں کے دلوں میں وہ ذہن میں ہوتا ہے کہ تھانے میں جا کے پتہ نہیں کس طرح سے لوگ ان کو ڈیل کریں گے. تو یہ ان کو ایک سپورٹ کے طور پہ تھانے میں لے کے جائیں گے
تاکہ ان کا خوف یا ان کی ہیزیٹیشن ختم کی جائے اور جا کے وہ اپنا مدعا بیان کر سکیں. ان کو ہم ایکسٹرا سٹائپنڈ دیں گے تمام جتنے بھی یہاں پہ کمیونٹی گائیڈز ہیں، تاکہ وہ لوگوں کو پانی پلا سکیں، چائے آفر کر سکیں، اور اس کے بعد اپنی یونیفارم کو مینٹیننس کے لیے، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ پبلک کے نمائندے جو ہیں اچھی یونیفارم میں ہوں، اسمارٹ ہوں، گڈ لکنگ ہوں، تاکہ جو بھی پبلک کا کوئی بھی کمیونٹی کا انڈیویجول جب تھانے پہ آتا ہے تو دے شوڈ فیل کمفرٹیبل کہ ایک پڑھے لکھے اور ویل ڈریسڈ پرسن کے ساتھ ان کے انٹریکشن ہو رہا ہے. یہ بتا دیں کہ جب ان کی ٹائمنگ کیا ہوگی، اور آپ کی یہ 95 ہے آپ کے 87 کھانے ہیں، یہ بیمار ہو جاتے ہیں، یا صبح سے شام تک جب یہ بیٹھیں گے اور ان کے رات کے وقت ان کا کیا رویہ ہوگا، اس کے بعد انہوں نے آپ کو ای میل بھی کرنی ہے، اور اس کے بعد اگر اتوار والا دن آ جاتا ہے تو ان کا کون متبادل ہوگا؟ اس میں اس طرح سے ہے کہ ہم نے ان کے ٹائمنگ جو رکھے ہیں وہ تقریباً 1 بجے سے لے کے رات کو 11 بجے تک 10 گھنٹے کی شفٹ ہوگی، کیونکہ یہی ہمارے پیک آورز ہوتے ہیں تھانے میں جب لوگ وزٹ کرتے ہیں. صبح کے ٹائم پہ ایسا کوئی وزٹ کرنے والے لوگ کم ہوتے ہیں، تو یہ تقریباً آفٹر نون میں لوگوں کا زیادہ تھانے میں آنے کا رجحان ہوتا ہے. تو یہ تقریباً 10 گھنٹے کی شفٹ ہوگی ان کی، اور 1 بجے سے لے کے رات کو 11 بجے تک. نہیں، ابھی دیکھتے ہیں نا، دیکھیں ہر انیشیٹو کو پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ہکپس فائن ٹیوننگ کرنے کی ضرورت ہے نہیں ہے. اب 84 تھانے ہیں، یہ 95 ہے، تو ہم نے کوئی تقریباً 5% کا جو رکھا ہوا ہے کہ جو چھٹی پہ جانے والے لوگ ہیں، کسی نے چھٹی پہ جانا ہے، کوئی ایمرجنسی ہو گئی، کوئی کسی کو کیجول لیو پہ جانا پڑے، تو ان کی ریپلیسمنٹ کے لیے 5% ہم نے وہ پروویژن رکھی ہوئی ہے اس میں. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں کہ آپ کے آنے سے بہت ساری چیزیں ایسی سامنے آئی ہیں کہ جو آنی چاہیے تھی، لوگوں کو ریلیف بھی ملا ہے، لوگوں کی جو جگہیں تھیں ان کو واگزار بھی کیا گیا، ان کے حوالے بھی کیا گیا، لیکن جو فرنٹ ڈیسک کے اندر عملہ بیٹھا ہوا ہے، لوگوں کو ان سے بڑی شکایت ہے کہ یہ تاش والی گیم لگا کر کھیلتے ہوتے ہیں اور سائلین بیچارے خوار ہو رہے ہوتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں صبر کریں جی کام کر رہے ہیں، گیم ختم ہونے کے بعد یہ ان کی رپورٹ درج کرتے ہیں. بہت سارے ایسے سائلین ہیں کہ جو ان کے خلاف شکایت کرتے ہیں کہ فرنٹ ڈیسک میں جاتے ہیں تو ہماری بات نہیں سنتے. دیکھیں ابھی تک ایسا کوئی آفیشلی تو ایسی کمپلینٹ ہمیں ریسیو نہیں ہوئی، لیکن ایسا آئی ایم شیور کہ کسی انسٹانسز میں ہو بھی سکتا ہے کہ ہوا ہو. اس کو دیکھیں، جب آپ کی نمائندگی تھانے پہ ہوگی تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ فنکشنز تھانے کے بہتری آئے گی اس کے اندر، جب آپ کمیونٹی گائیڈ جو کہ کمیونٹی کا ریپرزینٹیٹیو تھانے پہ موجود ہوگا. پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ جو فرنٹ ڈیسک کی جو ورکنگ ہے اس کو بھی ہم ساتھ ساتھ میں امپروو کرنے کی کوشش کریں گے، کر رہے ہیں. بلکہ پہلے ہمارے ساتھ تھوڑا سا ایک ایشو یہ تھا کہ ہم 2010 سے لے کے FIR جو ہیں 2017 تک کی، ان کو ہم لوگ اپڈیٹ کر رہے تھے، کمپیوٹرائز کر رہے تھے، تو اس میں فرنٹ ڈیسک کا جو عملہ تھا وہ کافی اس میں انگیج رہا ہے. اب وہ تقریباً جو ہے نا ہمارے وہ 100% آپ کی روٹین ورکنگ میں آ گئے ہیں، تو اس سے بہتری آئے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں، ماشاء اللہ آپ بھی آپریشن انویسٹیگیشن SSP صاحب اچھا کام کر رہے ہیں. صرف آپ اچھے اس تھانے میں بیٹھے ہیں، اس کے علاوہ لاہور شہر کے جتنے بھی تھانے ہیں وہ آپ ممبروں کے پاس بیٹھنے کے لیے فرنیچر نہیں ہے، کمرے نہیں ہیں، کرائے کی بلڈنگوں میں تھانے ہیں. ایک اور نئے جو افسران ہیں وہ آ کر بیٹھ گئے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنے افسران جو نئے آ رہے ہیں، یا پرانوں کو ہی آپ اتنا ایکٹیو کر دیں، ان کو اتنی سہولیات دے دیں کہ عوام کے مسائل جو ہے وہی سن لیں؟ نہیں، فیسلٹیز تو آپ کے سامنے ہیں، نیچرلی سی بات ہے. فیسلٹیز تو ہمارے پاس جو لمیٹڈ، دیکھیں چیلنج یہ ہوتا ہے کہ لمیٹڈ ریسورسز میں آپ نے چیلنج کو قبول کرنا ہے. اگر میرے پاس سارے کے سارے وہ ریسورسز جو کہ ایک آئیڈیل سچویشن میں دے دیے جائیں اور میں اس میں اچھی فنکشننگ کروں، اچھی ورکنگ کروں، اس کا کوئی کریڈٹ نہیں ہے. وہ تو پھر آپ نے سب کچھ دے دیا. چیلنج یہ ہوتا ہے کہ لمیٹڈ ریسورسز میں، اور جو ہم ایک تھرڈ ورلڈ، پاکستان ایک غریب ملک ہے اور ہم مطلب ڈیولپنگ کنٹری ہیں، ہمارے پاس ظاہر امریکہ اور برطانیہ کے ریسورسز نہیں ہیں، لیکن اپنے جو پریویلنگ سچویشن ہے اور پریویلنگ ریسورس کے اندر رہ کے اگر آپ ڈیلیور کریں تو بات تو پھر ہے نا. اور یہی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اپنے جو بھی ٹوٹے پھوٹے تھانے ہمارے پاس ہیں، جو بھی ٹوٹا پھوٹا فرنیچر ہمارے پاس ہے، ہم پبلک سروس، پبلک ڈلیوری کر رہے ہیں نا. اس میں لوگ
कुछ ना कुछ तो सेटिस्फाइड होकर थानों से जाते हैं, लोगों के काम भी थानों पे होते हैं, और यही मैं समझता हूँ कि चैलेंज है जिसको कि हमने एक्सेप्ट किया हुआ है, और हम कोशिश करते हैं कि इन्हीं रिसोर्सेज में जो रिसोर्स हमें और मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी मिलता तो वी आर willing to work with this resource and to give the maximum facility to the public. नहीं, मुझे ज़रा दोबारा कहिए कि मैं नहीं बिल्कुल, एक तो उनके रेंट वगैरह हम पे कर रहे हैं, दूसरी बात ये कि आहिस्ता आहिस्ता से नए थाने बन रहे हैं। अभी आपके साथ ही नई थाने की कंस्ट्रक्शन हुई है किला गुजर सिंह, उसके बाद यकी गेट थाना है, उसके बाद आपका जो है फैक्ट्री एरिया थाना जो है उसकी बिल्डिंग नई तमीर हो चुकी है, गवाल मंडी की बिल्डिंग नई कंप्लीट हो चुकी है, तो ये बिल्डिंगें नेचुरली बन रही हैं। अब ये नहीं एक्सपेक्ट करते कि एक ही दिन में कोई जादू की छड़ी के साथ हम सारी की सारी बिल्डिंगें इरेक्ट हो जाएंगी, तो ये ग्रेजुअली होनी है। पंजाब पुलिस की 49 साल तारीख में ये बहुत अच्छा काम किया गया है, और मोटरवे पे जो पुलिस है वहाँ पे बिल्कुल करप्शन नहीं है, वो हम में से गए हैं, इसका फॉलो जरूर रखिएगा। हम आपको अप्रिशिएट भी करते हैं, आप कोशिश तो कर रहे हैं, थैंक यू। तो इसको चेक जरूर रखिएगा। अगर थानों में थाना कल्चर सिर्फ तब्दील हो जाए तो 70% मसाइल जो हल हो जाएंगे। मेरा ये ख्याल है कि ये थाने कल्चर की तब्दीली के लिए मेरे ख्याल से ये पहला स्टेप है, और मुझे बहुत उम्मीद है अल्लाह के घर से इंशाअल्लाह ताला ये मेरे जवान जो है ये थाना कल्चर को तब्दील करेंगे, थाना कल्चर को तब्दील करेंगे, अल्लाह के हुक्म से थाने कल्चर को तब्दील करेंगे। सीसीपी साहब 74 साल तकरीबन होने वाले हैं, ये खौफ तो अभी तक खत्म नहीं हो सका कि लोग थाने आने से डरते हैं। ये फोर्स आपने बनाई है, डेफिनेटली आपने खुद भी जिक्र किया कि इससे पहले भी एडमिन ऑफिसर्स बनाए गए और उनको अचानक उनको खत्म कर दिया गया, फ्रंट डेस्क आ गया, मतलब एक नया फेस, नया एक्सपेरिमेंट। आपसे सवाल सिर्फ ये है कि ये कितना अर्सा चलेगा? नहीं, ये बिल्कुल चलेंगे और हमेशा चलेंगे, और मैं ये एडमिन ऑफिसर्स के साथ इनको कंपेयर इसलिए नहीं कर सकते कि उनका ऑब्जेक्टिव उनका ऑब्जेक्टिव और उनका डोमेन ही बिल्कुल डिफरेंट था। देवर एडमिन ऑफिसर्स, वो थाने की एडमिन को डील करते थे और साथ में लोगों को भी फैसिलिटेट करते थे। इनका मैं कह रहा हूँ ना कि ये आप इनको ये समझ लें कि ये पुलिस के अफसर हैं ही नहीं, ये आपके अफसरान हैं, ये कम्युनिटी के गाइड्स हैं, कम्युनिटी की नुमाइंदगी कर रहे हैं यहाँ पर। डॉक्टर साहब, आपने ये विंग तो बना दिया है, हम थानों की अगर बात करें तो एक आम आदमी है, उसको अगर संतरी रोक लेता है या मुहर्रम उसे आगे नहीं जाने देता, तो इसकी एक्सेस कैसे बनेगी? एक आम आदमी की कम्युनिटी गाइड ये उसको रिसीव करेगा, उसको फैसिलिटेट करेगा, उसको थाने के अंदर, यही तो खूबसूरती है सिस्टम की। बाहर बैठेंगे क्या? नहीं देखें, ये हमारे जो कम्युनिटी गाइड्स हैं, ये कोई अंदर तो नहीं थाने के अंदर घुस के बैठे हुए, तो दे आर मूविंग अराउंड। ये देखेंगे गेट के ऊपर, बेसिकली इनका फंक्शन है ही गेट से रिसीव करना है और उसको थाने के अंदर लेके आना है, और उसको जो भी उसका मुतल्लिका काम है उसके साथ इन्होंने बिठा देना है, और ख़ुद इन्होंने देखना है कि उसका काम हो रहा है नहीं हो रहा। इतना से इन्होंने बिल्कुल इंटरफियर नहीं करना किसी के काम में, इन्होंने बिल्कुल नहीं कहना कि तफ्तीश इस तरह से हो या इस तरह से हो। इनका काम ये है कि तफ्तीशी अफसर के आमने सामने एक अच्छे माहौल में उनकी मीटिंग करवा देनी। सर, इनके बारे में किसी को शिकायत होगी, वो किसे बता सकेंगे कि नई बात है ये कि जिम्मेदार है उसके बारे में जो यहाँ पर आ रहा है शिकायत लेकर, इन लोगों के खिलाफ किसी को शिकायत होगी, वो 1242 मेरी हेल्पलाइन है, उस पर लोग मुझे बहुत सारी शिकायत करते हैं, लोग मुझे इन्फॉर्मेशन भी देते हैं, बताते भी हैं। बाकी ये एसएसपी एडमिन जो हैं, ही इज़ एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर एडमिनिस्ट्रेशन और डिसिप्लिन एंड एवरीथिंग। तो जो भी बात होगी तो ज़ाहिर एसएसपी, मुझे उम्मीद है कि इनकी शिकायत होनी नहीं है। क्यों जी, शिकायत होनी है? नहीं होनी शिकायत हमारी। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहें KNN न्यूज़ लाइव, हर खबर तहकीक के साथ।